نبی اور آل نبی پر ایک مرتبہ اور درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی اللہ علی نبی الامی والہ وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. فلک نظاروں زمین کی بہاروں سبھی دے منا حضور گئے ہیں. فلک نظاروں زمین کی بہاروں سبھی دے منا حضور گئے ہیں. اٹھو غم کے مارو چلو بے سہارو خبر یہ سنا. حضور گئے ہیں انوکھا نرالا اسی شان آیا او سارے رسولوں کا سلطان آیا. انوکھا نرالا اسی شان آیا او سارے رسولوں کا سلطان آیا. کلا ارے بادشاہ نگاہیں جھکا حضور گئے. ارے کج کلا ارے بادشاہ نگاہیں جھکا حضور گئے. چار سو رحمتوں کا بسیرا اجالا اجالا سویرا سویرا ہوا. چار سو رحمتوں کا بسیرا اجالا اجالا سویرا. علی کو پہنچی خبر ملا کی میرے گھر میں آیا حضور گئے. علی کو پہنچی خبر ملا کی پڑھ لو حضور گئے حضور گئے حضور گئے حضور گئے. اباؤں میں جذبہ مرحبا کے فضاؤں میں نغمہ صلی اللہ علیہ کے اباؤں میں جذبہ ہے مرحبا کے فضاؤں میں نغمہ صلی اللہ علیہ کے. گجرے سلاموں کے تحفے صبح پر سجا حضور گئے ہیں. درودوں کے گجرے سلاموں کے تحفے صبح پر سجا حضور گئے. Hey, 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 hey.
سما گئے سما گئے سنائے حبیب خدا کا یہ میلاد ہے سرور انبیاء کا سما گئے سنائے حبیب خدا سب اس دوسرے کو گلے سے لگا حضور آ گئے نبی کے گدا سب اس دوسرے کو گلے سے لگا حضور آ گئے حضور آ گئے فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں سبھی دے منا حضور آ گئے اٹھو غم کے مارو چلو بے سہارو خبر گیر سنا حضور آ گئے